جی अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैर वाफियत से होंगे, जहां भी होंगे ठीक ठाक होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं राशिद के यार। अच्छा जी, इजरा के हवाले से कुछ वजह से थोड़ा मसरूफ़ था, तो वीडियो लेट हो गई। इजरा मतलब कितने हुए थे ये अभी तक जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक आपको बता दूंगा। ये जुमे रात तक जो इजरा हुए थे तब तक का मैं आपको बताऊंगा। जुमे तक जो कल तक मतलब मुकम्मल जो प्रोसेस इसका हुआ है उसका इंशाल्लाह ताला मैं आपको कंफर्म करके फिर बताता हूँ। लेकिन जुमे रात तक कितने इजरा हुए थे जो खबर मेरे पास थी वो उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। और इससे जो आगे का प्रोसेस आपका होगा वो कैसा होगा वो भी बताऊँगा। तो कितनी पड़ी है, तो बस मैं ज़रा बाहर निकला हूँ, थोड़ा सा मार्ट पे जा रहा था, तो मैंने कहा चलो साथ में। तो अच्छा जी, जुमे रात तक जो है ना, मतलब कि थर्सडे तक जो इजरा हुए थे वो 400 प्लस इजरा हो चुके थे पाकिस्तान में, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक। तो 400 इजरा थोड़े नहीं होते, दो तीन दिनों में मतलब कि ठीक ठाक इजरा हुए। और जितनी सर्दी इस वक्त कोरिया में है उस हवाले से अगर देखा जाए तो इतने इजरा होना भी बड़ी अच्छी बात है। और उसके बाद भी जुमे वाले दिन भी काफ़ी ज़्यादा इजरा हुए हैं, तो वो भी प्लस करें तो वो 400 से काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं। लेकिन उसके बारे में जैसे इंशाल्लाह ताला कन्फर्म खबर आती है तो मैं वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन सुनने में यही आया कि तकरीबन 600 के ऊपर इजरा चले गए हैं तकरीबन। ये कन्फर्म तो नहीं, लेकिन हाँ मुझे थोड़ा बहुत रिसोर्स से पता चला, लेकिन हाँ कन्फर्म करके भी आपको बताऊँगा। लेकिन जुमे रात के दिन तक 400 प्लस इजरा हो चुके थे। और इजरा के बाद अब के जब आपका इजरा हो जाता है तो उसके बाद फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट ट्रांसफ़र्ड होता है। कॉन्ट्रैक्ट ट्रांसफ़र जब होगा कोरिया से तो तब लिखा आ जाएगा कि उसके बाद जब उसी ब्रैकेट में नीचे लिखा आ जाएगा रिफ्यूज़ हो गया, उर्दू में लिखा आ जाएगा। रिफ्यूज़ होने का मतलब ये होता है कि आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कोरिया से पाकिस्तान ओईसी को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। उसके बाद आप वो अपनी आईडी पे जाकर चेक भी कर सकते हैं, रिव्यू रोड वगैरह आपके जहाँ एड्रेस है और उसकी लोकेशन वगैरह। और चंद दिनों बाद आपका कॉन्ट्रैक्ट भी वहाँ पर शो हो जाता है मुकम्मल तौर पर कि वहाँ पे क्या क्या सहूलियात हैं, हर चीज़ की डिटेल पूरी का आ जाती है। तो जब मतलब कि रिफ्यूज़ हो जाता है उसके बाद फिर आपको ओईसी ने कॉल करनी होती है। कॉल का प्रोसेस जो है वो फिर शुरू होता है। तो जब आपको कॉल आती है तो कॉल आने के फ़ौरन बाद अगर आप अपनी आईडी चेक करें तो वहाँ लिखा आ जाता है कि माहदे पर दस्तखत हो गए। माहदे पर दस्तखत होने का मतलब ये है कि ओईसी और आपके दरमियान राब्ता हो गया, कॉन्ट्रैक्ट जो है उसको फाइनलाइज़ कर दिया गया कि आपने कॉल रिसीव कर लिया, आपने ओके कर दिया कि हाँ ठीक है जी मेरा कॉन्ट्रैक्ट आया है और मैं इसके अगले प्रोसेस में शामिल होने जा रहा हूँ। तो उसके बाद आपके वहाँ आईडी पे लिखा आ जाएगा कि माहदे पर दस्तखत हो गए। उसके बाद ओईसी आपको बुलाएगा, आप जाएंगे उधर, जाके कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे। कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह, कुछ फ़ीसिस वगैरह उधर हैं, मेरा ख्याल है कि गालबन 70-80 हज़ार की अमाउंट के मुताबिक वहाँ को फ़ीस जमा करानी पड़ेगी इस चीज़ की। उसके बाद वो आपको डिटेल दे देंगे कि ये डॉक्यूमेंट आपने बनाने हैं आपकी CCVA आने तक। आप वो पहले भी बनवा सकते हैं, वो सारी आपको डिटेल देंगे, इस चीज़ की आपको परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप चले जाएंगे आपकी CCVA होने तक, अपना जाके डिटेल वगैरह जो भी उन्होंने डॉक्यूमेंट देंगे वो बनवाएंगे। उसमें मोटी मोटी चीज़ें करैक्टर सर्टिफिकेट है, तो बाकी जो उन्होंने आपको डॉक्यूमेंट देंगे उस हवाले से मतलब कि अपनी जो है चीज़ें आपने तैयार करनी है। और वो तब जमा होंगी जब आपका CCVA जो है वो क्लियर हो जाएगा। क्योंकि माहदे पर दस्तखत होने के बाद आपकी आईडी पे नीचे लिखा जब आ जाएगा कि CCVA का इजरा, तो उसके नीचे अगर लिखा जाएगा इजरा हो गया, जैसे कॉन्ट्रैक्ट के आगे इजरा लिखा आता है, तो जब वो हो जाता है उसके बाद फिर आपके ये सारे डॉक्यूमेंट जमा होंगे और आपकी जो मेन फ़ीस है वीज़े की, फ़्लाइट की, टिकट की, वो जमा होनी होती है। जब आपका उसके बाद वीज़ा जो है वो लग जाता है आपके मतलब आईडी पे भी, वो आप जाके ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। वो उसका नाम है गालिबन visa.go.kr ऐसे करके है। वो पोर्टल में जाके आप अपनी डिटेल देंगे। जब आपका CCVA इजरा हो जाएगा उसके बाद जब अपने डॉक्यूमेंट जमा करा देंगे तब ओईसी जो है आपके डॉक्यूमेंट जो है वो एम्बेसी भेजता है वीज़ा लगने के लिए। तो उसके बाद आपका वीज़ा भी कुछ दिनों बाद जब लग जाता है तो आईडी पे शो हो जाता है। उसके बाद आपकी फ़्लाइट का शेड्यूल आता है। तो जैसे ही मतलब आपकी फ़्लाइट फ़ाइनल होती है, वो कंपनी और HRD के दरमियान रब्ता होता है पहले। तो आपकी जब फ़्लाइट कन्फर्म होती है, क्योंकि उन्होंने कंपनी वालों ने आपको रिसीव करना होता है ना आगे से, जब फ़्लाइट कन्फर्म होती है दोनों के दरमियान रब्ता करके
CCVI کے بعد کسی بھی وقت آپ کی फ़لائٹ ہو سکتی ہے ویزا لگنے کے بعد. تو اس کے بعد پھر آپ کی فلائٹ ہو جاتی ہے. تو پھر جب آپ یہاں پہ آتے ہیں تو کمپنی کا اسٹاف یا کمپنی کے مالکان آپ کو وہاں سینٹر سے ریسیو کرتے ہیں 1 سے 2 دن کی ٹریننگ کے بعد. تو یہ ٹوٹل پروسیس ہے. جس کا اجرا ہو گیا اللہ کرے وہ خیر و خیریت سے آئیں. تو باقی بھی آپ کے کوئی کویسچن ہے تو کامنٹ میں کر دیا کریں. ادروائز میرا واٹس ایپ گروپ بھی ہے اس حوالے سے, انفارمیشن کے حوالے سے. وہاں پر بھی آپ اگر اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو کامنٹ کر دیں, میں آپ کو لنک دے دوں گا. اور وہاں کیونکہ دوست لڑکے جو ہیں وہ ایک دوسرے کو بڑے اچھی طرح گائیڈ کرتے رہتے ہیں, تو یہ بڑی اچھی بات ہے. تو اللہ خیر کرے, جیسے جیسے آگے بھی کوئی پروسیس آتا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اور لکی ڈرا بھی آ رہا ہے نیکسٹ ایئر, تو اس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ مزید جو انفارمیٹیو ویڈیو ہے وہ بھی میں اپلوڈ کرتا رہوں گا. لیکن یہ تھوڑی سی اجرا کے حوالے سے جلد بازی میں ویڈیو اس لیے بنا رہا ہوں کہ میرے گھر میں ظاہر سی بات ہے کوئی مہمان آئے ہوئے ہیں. چھوٹا بھائی بھی کوریا آیا تھا, تو اس حوالے سے بس ٹائم نہیں دے پا رہا تھا ویڈیو کے حوالے سے, تھوڑا بزی تھا. ادروائز انفارمیشن میرے پاس تھی اجرا کے حوالے سے, تو اس لیے یہ ویڈیو لیٹ ہوئی. باقی یہ کانٹریکٹ کافی زیادہ ہوئے ہیں, بس دعا یہ کریں کہ ان سب لڑکیوں کے جو ہیں جو مطلب اگلا پروسیس بھی بڑی اچھی طرح ہو. اور یہ سارے لڑکے کوریا آئیں, سب سے ضروری بات یہ ہے, کیونکہ خدا نہ خاصا بہت سارے لڑکوں کے اینڈ پہ جا کے کوئی نہ کوئی مسئلہ بن جاتا ہے. لیکن دعا کریں کہ کسی کا کوئی مسئلہ نہ بنے اور سارے جو دوست ہیں وہ خیر و عافیت سے کوریا آئیں. یہ مطلب کہ 400 پلس جو کانٹریکٹ تھے وہ تو صرف جمعرات تک تھے, تو جمعے کے ایڈ کریں گے تو میرا خیال ہے, مجھے امید ہے کہ 600-700 کانٹریکٹ یہ بن جائے گا. وہ بھی میں آپ کو کنفرم فگر بھی انشاءاللہ تعالیٰ جلد بتا دوں گا, لیکن اتنے تو لازمی بن جائیں گے. تو یہ کافی اچھے اجرا ہوئے ہیں. حالانکہ اس وقت سردی آپ خود دیکھ رہے ہیں, ہر طرف برف ہی برف ہے, تو پھر بھی یہ کافی اچھی تعداد میں اجرا ہوئے ہیں. تو باقی اللہ کرے کہ ان کے جو اگلے پروسیس ہے وہ بھی بڑا بہترین گزرے اور یہ بڑے مطلب کہ حفاظت کے ساتھ کوریا پہنچیں اللہ کرے. اور سردی بہت زیادہ ہے, اپنی تیاری مکمل کر کے آئیں. کوریا کی ٹھنڈ کو بالکل ایزی نہ لیں, بہت زیادہ اس وقت ٹھنڈ ہے کوریا میں. اور یہ دسمبر اور جنوری سب سے زیادہ ہے جو ہے وہ ٹھنڈا جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ 2 مہینے مطلب سردی کے شدید ہیں. تو باقی بھی انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے انفارمیشن آتی ہے اگلی فلائٹ کے حوالے سے بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کو بتاؤں گا. اس میں بھی کافی زیادہ تعداد میں لڑکے آ رہے ہیں, تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بلکہ میں اسی میں بتا دیتا ہوں کیونکہ پھر پتہ نہیں ٹائم کب لگنا ہے. اور وہ بھی انفارمیشن تھی میرے پاس. اگلی فلائٹ جو ہے اس میں تقریباً 100 پلس لڑکے آ رہے ہیں. جو یہ جو فلائٹ آ رہی ہے ابھی انشاءاللہ اسی ہفتے جو آئے گی, اس میں 100 پلس لڑکے آ رہے ہیں. تو یہ بھی بڑی خوشائند بات ہے, اور آنے والے سب لڑکوں کو بہت بہت مبارک. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سردی کے حوالے سے میں دوبارہ یہ کہوں گا کیونکہ آپ تو آج کل میں کوریا آ رہے ہیں, یہ غالباً جو ہے 17 تاریخ کی فلائٹ ہے نا, سنڈے کو ان کی فلائٹ ہوگی. تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ 19 کو یہ کوریا میرا خیال ہے داخل ہوں گے. آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہاں بہت نہایت ٹھنڈا موسم ہے, ابھی -10 -12 -15 تک بھی جا سکتا ہے. تو اس لیے آپ نے اپنے گرم کپڑے وغیرہ کا اہتمام پورا کر کے آنا ہے. سینٹر میں بھی آپ نے 2 دن رہنا ہے, تو باہر نکلیں گے تو آپ کو ضرورت پڑے گی. اس کے بعد آپ نے اپنی جب کمپنیز میں جانا ہے تو وہاں تو آپ کو بہت زیادہ ضرورت رہے گی ان چیزوں کی, کیونکہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہے. تو اگر آپ کو کوئی فوڈ وغیرہ کا مسئلہ ہو ادھر آ کے پہنچ کے, تو آپ نے رابطہ لازمی کرنا ہے تاکہ اس علاقے میں جو بھی بندہ فوڈ وغیرہ سپلائی کرتا ہو اس سے رابطہ کر کے آپ کا کنیکٹ کروا دیا جائے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جہاں سے بھی لڑکے آپ کسی بھی جگہ بیٹھے ہوں کوریا میں, تو آپ رابطہ ضرور کریں. چاہے کامنٹ کر دیں, اگر آپ کو میری آئی ڈی ویسے رانا راشد کے نام سے ہے فیس بک پہ, اردو میں نام لکھا ہوا ہے, تو وہاں جا کر بھی ٹیکسٹ کر سکتے ہیں. اس کا ریزن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہاں کوئی مطلب کہ کوئی نہیں ہے تو آپ کو فوڈ نہیں پہنچے گا, ایسا نہیں ہوتا. وہاں دوست ہوتے ہیں, لیکن چونکہ آپ نئے آئے ہوتے ہیں, خدا نہ خواستہ آپ کسی فیکٹری میں اکیلے آتے ہیں, ادھر پاکستانی نہیں ہے تو مسائل ہوتے ہیں, تو آپ رابطہ کریں. اس کا ریزن یہ ہے کہ وہاں کوئی بھی دوست ہو, اس کے ذریعے کوئی فوڈ والا ہو, آپ کو چلو کم از کم فوڈ تو پرووائڈ کروایا جائے نا. تو وہ ایزی ہے, کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے. آپ لازمی رابطہ کریں. دوسرے بھی آپ کے جو سینئر پرانے دوست ہیں ان سے بھی رابطہ کریں, مجھ سے بھی رابطہ کریں. اگر آپ کو یہ فوڈ وغیرہ کے مسائل ہیں تو کوئی نہ کوئی ادھر جو قریبی آپ کے پاس فوڈ والا ہے اس سے آپ کا رابطہ بڑے آرام سے کروایا جا سکتا ہے. تو باقی ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کو خیر و عافیت سے کوریا لے کے آئے. امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آ کے آپ محنت کریں گے اور اپنے فیوچر کو سیو کریں گے, اپنے خاندان کے فیوچر کو. بس یہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہے, کوشش کریں کہ آگے کمپنیاں نہ چھوڑیں, بہت زیادہ مسائل میں آپ گر سکتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے آپ کو پھر کہوں گا خیر و عافیت سے لے کے آئے. جیسے جیسے آگے انفارمیشن آتی جائے گی وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں گا. آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ نگہبان.